حدیث مبارکہ جے کی زبان نبوت مجھا سبحان اللہ پاک پیغمبر جے مٹھی زبان مجھا ہن رات جے بارے میں جے کی الفاظ صادر تھیا سبحان اللہ اللہ تعالی جل شان جو فضل رب کریم اساں کے یہ رات نصیب کی ہے ایک پندری شعبان دی رات وری جمعۃ المبارک دی رات سبحان اللہ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم جن پنجی امت کے ہن رات دی فضائل کھاں آگاہ کیو بڑے زور شور سان بعض مانو ان رات کے فضائل جا انکاری پیدا تھیا ہے جی کی ان رات کے ملائن کے بدعت سجن تھا ناجائز چون تھا ان اجتماع کے وہ ناجائز چون تھا عجیب گال رات رنگ جو محفلوں لگی پیوں یقین نیش پیش ممنوع حدیث ممنوع مجلسوں جن جا احادیث مبارکہ میں سراحت سے ممانعت آئی ہے جن جن محفلوں سے لانت بسے تھی ان کے روکنے کے لیے کی زبان نتی ملے اڑی محفلوں کے روکنے کے لیے بدعت شرک کی فتوا تھی ان سلسلے میں کچھ احادیث مبارکہ تمہارے گوش گزار کرنا چاہیا تو جی تین رات میں حاضر تھیا ہو تو پانچ یقین دل سے سمجھو تو اساں جے محفل میں آیا ہوں وہ برکت والی رات آ جن کے لیے اساں دے آقا مدنی مصطفیٰ خود اساں کے امر فرمائے قرون اولا کے اندر پہلی صدی بی صدی ٹری صدی ہجری جے کے ٹری صدیوں ان سجن جا مانو عزت عظمت وارا شان مقام وارا آدھے نبوت کا بھی ان سجن جا مانو ہویا سے یقین تعریف جا حقدار ہوئے حضور علیہ الصلوۃ والسلام جن پنجے زبان پاک سان جن مانن دی تعریف کئی ہوئی پہری صدی وارن پن پی صدی وارن ٹری صدی وارن مانن جی انہن مفضلہ صدیوں کے اندر بھی یا رات مبارک ملائی میندی ہوئی خود مدینے والے سائیں یا رات ملائی حضور کے صحابہ کرام ملائی تابعین یا رات ملائی جے کو ان رات کے ملائن کا منع کرے وہ یہ سمجھو تو قرآن سنت احکام کا واقف ہی نہ ہے سنن ابن ماجہ میں حدیث جو کتاب ایکڑو مکمل باب امام ابن ماجہ میں دعا باب ما جاء فی
لیلتن نصف من شعبان پورا مکمل باب بدھوا ہے فضیلت پندری شعبان واری رات جے فضیلت جے حدیث الفابت لیکن بدت ہو جیاں ناجائز ہو جیاں تو فقد سے ایتنیو حدیثوں کیا پنج باب کتاب میں گزرنا حدیث جو راوی حضرت مولا علی شیر خدا حضرت حیدر کرام نچے و زبان اللہ حضرت شیر خدا فرمائیو تو مدینے والے میر فرمائیو ایک پہ یہ اذا کانت لیلت النصف من شعبان فقوموا لیلہا وصوموا نہارہا حبیب الکریم فرمایا تو جڑے 15 شعبان کی رات تے تی رات جاگدا کیو قیام کیو نفل پڑھو عبادت میں جاگو وصوموا نہارہا ای ان ورندے بیہ جو نفلی روزو رکھو کیڑو نہیں 15 شعبان جو دی رات عبادت میں گزاریو ای بیہ روزے میں گزاریو فَإِنَّ اللَّهَ يَنزِلُ فِيهَا لِقُرُوبِ الشَّمْسِ إِلَى سَمَاءِ الدُّنْيَا سرکار فرمائے تھا جیئے چوبی جو سچ رہندو آنا سچ ہے دے کرنی انہیں جی ٹوبن دیا اے ہورو آسمان دنیا تے رب زلجلال نزول فرمائی دعا پنجے رحمتن برکتن عنایتن اے سخاوتن جو پہلی آسمان تے نزول فرمائی دعا فیقول الا من مستغفر لی فاغفر له آہے او مکا بخشش گھرڑا بارو تو معافی دیا کیر چند دعا کیر چند دعا فقیر چھا فرمائی دعا اسا جو مالک اسا جو خالق جن جو بے فرمانیوں کرے جن جا گناہ کرے اسا پنجا منہ میرا کرے بیٹھا سی اسا پنجا دفتر گناہ میں کارا کرے بیٹھا سی پر اجو کی رات میں جی سچ لہے تو رات جو دخول تھے تو جی رات شروع تھی تھے رب کائنات جب پڑھا تھا پھرن تا ہے کو بخشش گرن وارو تو معافی دیا اے بدکاراو اے زندگی گناہن میں جفلتن میں گھوائن وارو آہے کو مکھو معافی وٹھن وارو چاو گھرو ماں دیاو الا مسترزکن فارزکہو آہے کو روزی جے تنگی وارو تو ماں انہیں کی روزی جا پل بھرے لیا آہے کو تنگ دست آہے کو مفلس آہے کو روزی جی تنگی میں مبتلا رہن وارو کھرو تے جاؤ پر روندو نہ ہے بچو روندو نہ ہے تے اماں کو بو کون پیندی ہے ہاں اللہ تبارک و تعالی ہوں ہی کریم پر ہن رات میں رب فرمائے تو تے مکو گھرو تے جا گھرن اسا جو کما نہیں نہیں الا مبتلا فاعافيه آہے کو مبتلا آہے کو مصیبت میں آہے کو درد میں الا قضا الا قضا آہے کو فلانو آہے کو فلانو آہے کو بے روزگار آہے کو بے اولاد آہے کو بیمارن وارو آہے کو دردن وارو مکھو بھرو اج ماں تہاں دے لاکھاں دی سخاوت دے اعلان سبحان اللہ حتا یطلع الفجر یہ پڑھا یہ اعلان اسی تے ایندا رہندا جسی تے پرے سبحان اللہ پرے پٹڑ تائیں یہ اعلان ایندا رہندا سبحان اللہ او پری پیارا اللہ تبارک و تعالی جا لکھ کرم جو رات بد نہیں وری اڑی بھلاری محفل میں بھی حاضری کی سعادت نصیب کی ہر ضرورت کی نگال جی آتا دامن جھلیوں جھولڑی جھلیوں بی حدیث جے جو راوی حضرت سیدنا ابو بکر صدیق وہ حدیث خدائی جے جو راوی ہوئے مولا علی ہی حدیث
حضرت سیدنا صدیق اکبر مسند البزار دے اندر جلد پیرو صفحہ 157 مسند البزار دے اندر سیدنا ابو بکر صدیق روایت فرمائن تھا تو مدینے والے سائیں فرمایا اذا کان لیلۃ النصف من شعبان ينزل الله تبارك وتعالى الى سماء الدنيا فيغفر لعباده الا ما كان من مشرك او مشاهن شبان دی رات دیا تو رب کائنات آسمان دنیا تے نہیں دعا اعلان کندوا تو اج ماں پنج سب پانن کے بخشاں تو اج مجھے محبوب دی امت دے لائے عام معافی جو اعلان بد کردارن کے بد اعمالن کے معافی دیس پر بد بخت اڑا ہیں جو ان رات میں بن مجڑن کے معافی نہ دیس ہکڑو او من جے کو اللہ سا شرک کرن وارو وا رب دی ذات سا جے کو مشرکا رب دا سا شرک کرن وارو وا ان مشرک کے پدری شبان دی رات معافی نہ دیس ایں جو او من جو پنجے بھاو سا دل میں بوس رکھوں میں جو دل میں قدورتا دل میں پیائی دل میں نفاقا دل میں حسدا پنجے بھاو کی عزت نہ تو سہے کہ جو مال نہ تو سہے کہ جے چنگے کپڑے کے نہ تو سہے کہ جی چنگی جائے کے نہ تو سہے یہ بوس رکھنا وارو یہ قدورت رکھنا وارو یہ من میں کینو ہی پیائی رکھنا وارو مانو کے معافی نہ ملدی او فقیر تو پنجے جی میں جھاتی پائے مس جے کے ساتھ تجھے دل میں کینو ہو جے تاج کٹ ان کا اگے جو اجتماعی دعا تھے گر جی بجے غریب رب دے در تے ہتھڑا کھڑوں ان کا اگ میں پنجے سینے کے صاف کر شرک کا بوسہ کا پنجے قلب کے صاف کرے پو پنجے کریم رب دے در تے ہتھڑا کھڑندو ون معافی دی قرات حاصل تھی ویندی جو اللہ ابو بکر دی نیانیا مصطفیٰ دی گھر دھیانیا سیدہ زکیہ طیبہ طاہرہ عائشہ الحمیرہ سائن دی روایت کرے تے او رات پندری شبان دی ہوئی مجھا محبوب مجھے حویلی میں حجرے میں آیا ماں بھی ستس حبیب کریم آرامی کیا ہے کھلے ترساں بستر خالی لجبال محمد کھلے مجھو گھوڑ عربی نظر نایو اما سائن کی فرمائے او جنمل محبوب نظر نایا تمہ کولیو تمہ محبوب کھالے یا سب حجرات تم پر محبوب نظر نایا مجھے دل میں خیال آیا کدے کدے
مسجد نبوی دے گوشن میں اے کنڈ میں وہی پنی امت دے لاتا فرد آئے اج مدا مسجد نبوی میں بیاہ جن اما فرمایو تا مسجد نبوی میں حیم پر پیارو پری مکھے نظر نہ آئیو خیال آئیو تکنے کنے محبوب جنت الفقی میں بھی دائن قبرستان بارن کے پجو چلو دیکھا ہی دائن اُتے ونی کنے پنجے آل مماتی آل حیاتی واری امت جے رائے دوان گردائن اما سائن فرمائی تھی تما محبوبن جو پیرو خیوں خوشبو سنگنی جنت الفقی میں ویسے فائدہ ہو بالفقی انیا کھڑی نسان دوستو ان رات کے اللہ جبانا ملہائی دارا
अदल जिल्द पेरियों सुखो बसो सतवंजा में इमाम इब्नुल हाज वाक्या पांदा है अइमे किराम जो इन रात जे मल्हाइण जा वाक्या बयान कया है त इन रात जे अंदर जलील नजर ता पई हजरत खालिद बिन मैदान हजरत मकबूल शान रहमत अल्लाह अलैह हजरत लुकमान बिन आमिर ये टई जणा ता पई हुया सफेद कपड़ा पाइंदा हा अत्र मखींदा हा खुशबू लगाइंदा हा वो मस्जिद में ईंदा हा वो उन जा मुतअल्लिकीन मुरीदीन मुहिब्बीन मुतवसलीन मुंतसबीन उन सां मोहब्बत रखण वारा सफाई मस्जिद में अचे गॾु थींदा वो इहे टई ॼणा ता पई सघोरा पंहिंजी पंहिंजी मस्जिद में 15 शाबान जी रात खे मल्हाईंदा हुया اسلام محمد بن ادریس شافعی امام شافعی یا رات ملائیں گو یا رات امام مجتہد حضرت امام احمد بن حنبل جے کو حنبلی مذہب جو امام وہ 15 شعبان دی رات حضرت محدث ابن اساکر رحمت اللہ علیہ جے کو ہن امت جو وڈو امام بھی آئے اساکر جو جے تاریخ جو کتاب حدیثوں جمع کیوں ہیں وہ ہکڑوئی کتاب 100-150 جلد تے ایڈو وڈو عالم ایڈو وڈو محدث یا رات ملائیں جو حافظ ابن رجب حنبلی رحمت اللہ علیہ یا رات ملائیں جو ہو پر مجھا دوستو حضرت علامہ فاتحی جو 272 ہجری میں جو وفات کیا کیڑے سن 272 ہجری میں ان بزرگ جو وفات کیا جو کو مکہ مکرمہ دے آڈا پر رکن مچایا بڑو جید عالم جو 30 ہجری جو 272 میں جو وفات کیا انہیں مکہ کی تاریخ دے کتاب لکھیا ہے اخبار مکہ اخبار مکہ تاریخ جو کتاب مسلمان عام توڑے خاص مرد توڑے عورتوں سب جو سب مکے وارا اچے بیت اللہ شریف میں گٹ تھیندا ہویا فصلو پوچے نفل پڑھندا ہے انہاں جو طریقو یو طافو اے بیت اللہ جو طواف کردا ہے وا احیا اللیلتہم یا رات پوری مکے وارا مسجد الحرام میں گدتی گزاری کو فرمائے تو حتی الصبا ایسی تھی جو صبح تھی ویندو ہو فجر پاک پٹی ویندی پورے مکے جا مانو مسجد الحرام میں گدتی 15 شعبان دی رات ایے ملائی بو چھاکنا بالقراءت فی المسجد الحرام حتی پوری رات رب دے قرآن دی تلاوت کرتا ہے
اصل دے دور وچ وے تو مکے دا مانو مسجد الحرام میں گرجی طواف بھی کردا ہے قران دی تلاوت بھی کردا ہے و یصلو صلى منهم تلك الليلة مئة ركعة يقرأ في كل ركعة بالحمد وقل هو الله أحد عشر مرات جدو مكة جا مانو انه قدر شعبان دي رات میں سو ركعة پڑھدا ہے بيرگادو سو ركعة پڑھدا ہے نا ہر رکعت میں الحمد کا کو یارہ بیرا کلو والا پڑھدا ہے وہ ہے نماز تو ساہتے پڑھدا ہے دلبرآباد میں ہر سال 15 شعبان دی رات وہاں دل پڑھدا ہے ہاں وہ ہے نفرت کو تی سدی والوں گزرے تو بدائے تو مکے میں یہ کدا الحمدللہ دلبرآباد میں وہ ہے عمل تھی رہو ترقی وٹھن جے کو پنجے نفسانی قلب سا ہوندو دنیاوی مقصد دے لا
مکے ہے پیر طریقت فرمایو اللہ سی نے شاد آباد کرے جسی ماں ہی تو انسان ہی پیو لگے جو میرا ہر خاص دے جے کو تو ہے وجے مجھ کو خوف کما کوئی تا فضل کن دعاؤں میں شفقت کوئی نگاہ مجا دوستو تو اللہ وارن جو کم اللہ واسطے ہوندا ان سا اللہ دی مدد ہوندی ہے روکن والا روکی دا رہدا پر اللہ وارن جو فیض دی ہوندی ہے مدد ہوندی ہے سمجھو دا تے ہانے یہ رات مبارک ملہانی ہے پیری تے تو 50 نظر رکھو ان نماز کے سروا صلاۃ الخیر حضرت امام محمد غزالی رحمت اللہ علیہ نے کہا تو یہ ان رات میں جے کو من 50 نفل پڑے ہر رکعت میں الحمد کا پو یار میرا کل ولا یا تے میرا کل ولا مختلف روایت میں مختلف تعداد آیا ہوا کیا بلا بیو جے کا نبی صورت جے کا بنائے جس کو ائی پڑے پر یہ 50 نفل صلاۃ الخیر کا یہ تے یہ کبھی نیت کیا تو برکت مال نفل صلاۃ الخیر بڑا خدا کا مقابلہ شریفان اللہ جی اللہ اکبر برکات پڑی سلام مراد ان طرح صاحب 50 نفل رکعتوں کی دیو 100 جے کو مانو کہ نفل پڑھے تو اللہ تبارک و تعالی ان کی پوری زندگی دا گناہ بخش دے سبحان اللہ پوری زندگی سبحان اللہ اے انہیں دلائے رب العالمین جل مجدہ سبحان و تعالی جنت میں 770,000 فرشتہ موکلے تو جکی انہیں جرا ماڑی اٹھائے ہیں باغ پوکھن بنگلا چاہتا ہے کیا مطلب ہے یہ 770,000 ملائک جو مزدوری کر رہے ہیں وہی ماڑی اٹھائے ہیں کہ راضا ہوتا کہ مزدور ہوتا کی دا بھائیو یہ 770,000 شیطان خوش تھی تو جب فقیر کی باری جنت میں بیٹھا ہے ہاں روکنے والا شیطان ہے جو چھلے تو تیرے نہ ونو ان محفل میں نہ ونو یہ نفل نہ پڑھو یہ بدعت تھا وہ تھا نہ سجدہ نہ خیر کا خیر کا نہ بدعت ہے دیکھو روکے تو ایڈو تا دے لا ماری ٹر ہو چے تے کہیں ماری تو نہ چاہ بنا حسد دی خاطر تھی دیا سبحان اللہ ہاں کھٹر پنجو دا ہارے پر اوڑے پاڑے جو بھار سو سائیں فرمائیں تھا جے کو ان رات میں یا نماز صلاۃ الخیر پڑھے رب العالمین نے 70 بیرا نگاہ رحمت فرمائے نگاہ رحمت اللہ کی نگاہ ہائے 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 رب کریم جے بانے تے نظر کرے اساں تے چناں تے مرشد کے تے نظر کرے تے بیڑا ہی تھا سائن دین جائے نے گھوٹ نے دیکھ گھر جا ان جو باپ سائن دین تانو بنی ان جو باپ سائن مول صاحب مرید تے تہا جو گھر تے پنجو کونے مجھے گھر میں رہو کو تو تہا جو مرید دا ٹھکو پنجو کون دس مجھے مرشد بہادر میں ہی رہا سائن تہا جو مرید دا ٹھکو پنجو کونے مجھے گھر میں رہو کو تو سائن دعا دے ہاتھ مبارک ہے بے سال تے جو سائیں جن آیا تب مولی صاحب جو گھر عالی شان ٹھہی ہو میہن میں طوفانن میں بھانس جو گھر کری پیو او بھانس وری مولی صاحب دے گھر میں رچے سبحان اللہ سائیں ہاں او ہکڑے سال میں فیض ہوتی ہن جو گھر نہیں کھڑے گھر میں اڑے ہے تو ولی دا ہتھ ہے یہ تو ولی دی نگاہ ہے پر 70 پھیرا جاگ لگی ہاں رات میں
یاسین کی تلاوت کرے رب العالمین جل شانہ ان کے رزق میں برکت ہو جائے ان کی مشکلات درد تکلیفوں اللہ تعالیٰ خارج کر ان رات میں جب وہ اکھن میں سرمو پائے اکی کے حساب سے ٹے ساجی میں کھابی میں یا ٹے ہیرے سونے حبیب جی متا سلام سائیں فرمائن دا جو جمعے کی رات یا جمعے کے ڈیہن دے تے ہزار بھیرا درود پڑھے جڑے قیامت دے نیارے میں اٹھندو تے مکھے اترو بیٹھو ہوندو جو ان جو کُلو مجھے کُلے سا گسندڑو سبحان اللہ میں مدینے والے سائیں جو قرب کھپے وکھ رہا ہے باو سا کپ ہو جو سونے عربی جو ساتھ ہو جے کیندا بھائیو ہاں ان رات میں اللہ تبارک و تعالی جل شان کے حضور میں صلاۃ و تسبیح دی نماز پڑھجی صلاۃ و تسبیح دی نماز اڑی تو بھلاری نماز ہے جو ہکڑو بھیرو زندگی میں کہ پڑھی نا تو ان جا صغیرا کبیرا ظاہر گچھا امدن خطن ننڈا وٹا سب گناہ سبحان اللہ سو اوہ انشاءاللہ جماعت کرے پڑھندا سبحان اللہ سمجھو تھا ان شاء اللہ تعالیٰ ایک بجے وی دوبارہ محفل تھی سلاۃ و تسبیح کی نماز تھی ان خصوصی جن رات جو ونڈ وٹھاسی مالک کے درد تمہیں جتنا فقیر ویٹا ہو اندر عورتوں بیٹھے یہ سبھی گردی بچڑا بار ننڑا وڈڑا نیاڑی اچڑن متن والا اچڑن ناڑن والا سبھی گردی پہ مالک کے در سے دعا جا ہاتھ کھڑی رات سخا جی رات ونڈ جی رات خیرات جی رات وڈی امت مجھے محبوب جی جتنے کٹ تھی محبوب جا غلام ہترا کٹ تھیا تو مجھے مصطفیٰ کی ایک نظر ہوتی محبوب نہاری تو ہوتا تو مجھے غلام کٹ تھیا حضور کی پنی امت ڈاڑی پیاری ہے ضرور نہاری نہ تو مجھے گلاب گڈ تھیا بچڑا نیڑو ننگ سب اٹھی میں کہیں ضرور مدینے والا سائی کرم کرنا سبحان اللہ رات میں تجھا کھیل ہتھ اللہ تعالی جل شانو خالی نہ مٹوائے رحمت جو جھولیوں بھرے انشاءاللہ موٹے ظالم ہو شرابی ہو بد کردار ہو وہ روز اچے پنج پٹ
جبر کے سمجھائیں گی بچہ آج مجھے مرشد حسن بصری ہی تقریر کئی ہی نصیحت کئی بچہ یہ ظلم چھڑ بچہ ظلم چھڑ با گناہ چھڑ پر ہوں ظالم ہک نہ دے سی ہک نہ پنج ماں کی نصیحت کی دے ہلندے ہلندے وقت گزرن جو رہے ہو آخر او وقت چوں جو انہاں نیگرے کے انہیں چھوکرے کے سخت بیماری لگی موت وارو مرض لگس ہانے پنی ماں کے پیو چوے اما بجو پجے مرشد حسن بسری کے بٹھی جا ماں سمجھا تو ہانے بچے بس کو اگیو موت نظر تو چین پیو اما ہانے بجو پجے مرشد حسن بسری کے بٹھی جا تکا مجھلا دعا گھرے ان کے مفی ملے حضرت امام حسن بسری وٹا چیتی مائی ارسی کرے سائیں مجھو بچو آچڑو تیڑو پر مجھے جکر جو ٹکرو مرن کے اوڑو آجو آ سنانے حلی دعا گھروز رب کامے سا مہربانی کرے حضرت امام حسن بسری فرمائیو درمائی یو ظالمہ جابرا بد آمال بد کردارا انہیں جنا دعا دن گھرد سے پر مری بیو دن جے کاندھی دن تید سے انہیں جو موہ بنا دن سے مائی موٹی آئی پٹر کے جیتنی قسمت کھوٹی مرشد کو نہ جائے ہنے ماں کے تو چوے اما جے مرشد حسن بصری نہ آئیو تو بلا موٹی وصیت ہی نہیں دیکھنے دے نہ ملک جا جرے ماں مری ونیا تو مجھو جنازو گھر میں ہی پور جائے مقام میں نہ پور جائے جو دے مقام میں مکہ عذاب تھی دو رڑیوں کا دوست بے میں قبر بارہ کی سکھ آرام پھٹی بھی دو اما مجھو جنازو رات جو کھڑ جائیں جے بسرے وارن کے خبر اگر نکو بے نہ تہر کو لانا کندو جٹ پٹ ملامت مجھے جنازے کے کندو اما ٹی مجھے گالیا تھی جو جرے مری بجا تو مجھے لاش کے کھٹ پہ تالا ہے زمین تے پھٹو بجا اون دو مو بجائے اون دو مو کرے کھٹتا ہیٹ زمین تے پھٹو کرے مجھے پیرن میں رسی بدی کو کھل جا اے چاہ جائے جے کو اللہ جو پہ فرمانا انہیں دیئے سزا جے کو رب جا حکم پروڑی دعا انہیں دیئے سزا او جی جل اما مارے مرنو مٹھا تو یہاں
امتی میرے محمد آئی آیا مجھا دوست بری ناش کے برائے کھٹ دے لٹائیں جیسی در کھڑ کے ہوا پوچھے بھی سبھی نفل پڑھ شروع کرو